مقدم میں جب شہداء کربلا کا ذکر اپنے پیارے بھائی حضرت الاسلام رضوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے سنا کرتے تھے تو ان شہزادوں کا حضرت عبداللہ بن جعفر کے صاحبزادے ہیں اور سیدہ زینب پاک کبرا کے بیٹے ہیں خاتم جنت سیدہ زہرا بطول سلام اللہ علیہ ابیہا و علیہا آپ کے نواسے کا ذکر پاک کرتے ہوئے میرے مرحوم بھائی جس لہ میں یہ پڑھتے تھے آج میں اس قابل تو نہیں لیکن ان کی یاد آئی اور قبر کا لحاظ بہت یاد آئی ان کی کیوں آج 64 میں حاضر ہوں اس قبر انور پر اور ہر سال حاضر ہوتا ہوں مگر آج بہت یاد آئی ان کی اور بڑی لہ میں پڑھتے تھے گھل کے مقتل دے بلدوں میں لختے جگر کیا زینب خدایا ہے تیرا شکر گھل کے مقتل دے بلدوں میں لختے جگر کیا زینب خدایا ہے تیرا شکر میری محنت دا ملے آئے مینو سمر میری اولاد ویران دے کم آ گئی گھل کے مقتل دے بلدوں میں لختے جگر کیا زینب خدایا ہے تیرا شکر میری محنت دا ملے آئے مینو سمر میری اولاد ویران دے کم آ گئی اور شام والے سی چلیا جدو قافلہ اگے اگے سی سید سر جا رہا اپنے پروار قیدی نو ویندا رہا اوے اودی راکھی اسیراں دے کم آ گئی سبحان اللہ آج الحمدللہ مولا پاک ہمارے مرشد ہمارے امام مولا المؤمنین علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم آپ کے یہ نواسے ہیں سیدہ زینب پاک کبرا کے یہ بیٹے ہیں لکھتے دیگر ہیں کیا ان کی یاد میری پہلی بیٹی کا پہلا سا بیٹا ہے میں نے اس کا نام بھی اور رکھا تاکہ ہمارے ان کا نام پکارا جاتا رہے اللہ اس بچے کو اس اور کے سب کے سلامتی دے اس کے علم میں برکت دے اور اس کو آپ کا ساتھ دینے والا سچاون بنائے اللہ تعالیٰ مجھ سے بچوں کو سلامتی دے کہ سب کا ایک سچ میں رہنے والے حق کے لیے کھڑے ہونے والے اور دین اور دنیا میں کامیاب ہونے والے جتنا اللہ تعالیٰ سب بچوں جتنے بھی جانے والے ہیں ان کے جتنے بچے ہیں وہ بھی سب روحانی اولاد ہیں ہماری اللہ تعالیٰ ان کے سب کے ان کو سلام دیا تھا اللہ تعالیٰ سچ پر ہم سب کو قائم رہنے کی توفیق ہماری دعائیں ہم سب کے حق میں اللہ تعالیٰ ان کے سب کے قبول فرمائے آل پاک ہیں سیدہ خاتون جنت پاک کے جگر کے ٹکڑے ہیں حضرت جعفر طیار ان کے پوتے ہیں عبداللہ کے بیٹے ہیں ان کے وجود پر متحر پر امت کو ناز